बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अली अयाज हाजिर है आपकी खिदमत में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वैसे तो काफ़ी दिन के गैप के बाद जो है वो वीडियोस बना रहा हूँ मैं, तो ज़ाहिर है थोड़ा सा तबीयत भी कुछ नासाज थी और थोड़ी सी है भी। बस दुआ करें मेरे लिए कि मैं इंशाअल्लाह इस तरीके से काम करता रहूँ और जो भी चीज़ें डेवलपमेंट दुनिया में हो रही हैं उसके बारे में आपसे डिस्कस करता रहूं। लेकिन अभी सब पाकिस्तान के अंदर एक बड़ी अनोखी और अजीब सूरत हाल हो गई है, और जिस बात का मुझे डर था वही बात हो गई। आपको याद है कि जो सदारती रेफरेंस किया था जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के सिलसिले में, उसमें यही था ना कि केस यही था कि इसमें जो है हुकूमत की बदनीयती जो है वो शामिल है, और एक जज को जो है उसके बस चेक किया गया, उसकी जासूसी की गई, और इस तरह से जो है उसको वो बदनाम करने के लिए ये गेम चलाया गया। और मेरी जो जायदादें हैं उसकी जो है वो उसकी तफ्तीश का जो दायरा था उसके लिए इन्होंने एक डिपार्टमेंट बना दिया शहजाद अकबर की निगरानी में, और ये जो है वो गैर क़ानूनी काम था। और जज जो है वो हमारे पाकिस्तान में जो है वो समझ लीजिए कि मादर पिदर आज़ाद है, उसका कोई कुछ नहीं कर सकता, और ये बात साबित हो भी रही है। अगर आज की जो हालात देखें, जो लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसले हैं या इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फ़ैसले हैं, सुप्रीम कोर्ट के जो फ़ैसले हैं, जजेस की जो हम कुछ शक नहीं कर सकते कि उनकी मतलब कोई पार्शलिटी है या, लेकिन फ़ैसले जो हैं बड़ी तकलीफ़देह हैं। एक मुल्क जो 40-50 साल से तो गारंटी के साथ लूटा का सूटा गया बुरी तरीके से, अब उस मुल्क को बनाने के लिए, उसको समझाने के लिए, लोगों की तरबियत करने के लिए अगर कुछ करना भी चाहता है तो वो ऐसे फ़ैसले आ जाते हैं कि जिसकी बुनियाद के ऊपर हुकूमत जो है वो बेबस हो जाती है, और ना कुछ आगे बढ़ा जा रहा है और ना पीछे हुआ जा रहा है। ये एक तरीके से समझ लीजिए कि माफिया, हमारे मुल्क में इस वक्त माफिया की ये पोजीशन है कि हर चीज़ में माफिया है, चाहे डॉक्टर माफिया हो, चाहे बिज़नेस माफिया हो, चाहे वो ट्रांसपोर्ट माफिया हो, चाहे वो वकला माफिया हो। वकला माफिया इनके तो गुंडागर्दी के रिकॉर्ड तो ऐसे हैं कि भाई कोई मतलब, और लोग तो कम से कम महीने 2 महीने बाद लड़ते हैं, वकला के तो हर हफ्ते कोई ना कोई केस आ जाता है। वो अपने क्लाइंट को भी फेटी लगा रहे होते हैं, वो जजेस की फेटी लगा रहे होते हैं, वो SHO को भी तड़ियाँ दे रहे होते हैं। तो इस वकला गर्दी ने तो जो जजेस के जो सिलेक्शन है उस पर सवालिया निशान। अब यही वकला जो हैं ये जज बन जाएंगे, तो आप सोचिए कि अदलिया की जो तक़द्दुस है या जो उसकी एक वैल्यू है उसका क्या हिसाब किताब रहेगा। अच्छा चलें ठीक है। अब जब ये जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा पे केस चल रहा था तो सुप्रीम कोर्ट को ये चाहिए था या जुडिशल काउंसिल को ये चाहिए था कि उनको ये कहा जाता कि जब तक आपके केस का फैसला नहीं हो जाता आप कोई मुकदमा ना सुने। ये अजीब नई चीज़ निकली है कि एक बेईमान आदमी जिसके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम है, वो मुल्ज़िम है और वो झूठ पे झूठ बोले चला जा रहा है। उसने कोई भी आज तक मनी ट्रेल नहीं दी है, जिससे रसीदें मांगी जा रही हैं। उसने ऐसे खड़े झूठ बोले हैं कि मैं को मतलब अगर समझने वाला हो तो उसी वक्त ही उनको पकड़ ले, मगर वो जनाब वो बैठे हैं जज की कुर्सी के ऊपर। ये कौन सा निज़ाम है? और क्या ऐसा आदमी क्या इंसाफ कर सकेगा? मैं तो समझता हूँ कि ये बिल्कुल नाइंसाफ़ी है हमारी सुप्रीम कोर्ट के साथ, हमारी अदलिया के साथ, कि एक आदमी जब आंसरेबल है, जब उससे क्वेश्चन किए गए हैं, जब तक कि वो क्लियर ना हो वो कैसे जज की कुर्सी पर बैठ सकता है? वो तो अपनी अनाज निकालेगा वो, और वो अनाज निकाल रहा है। जब अभी देख ले 5-6 महीने के अंदर की जितनी भी कहानी है वो इमरान खान के पीछे पड़े हुए हैं कि इमरान खान साहब ये कैसे कर दिया, इमरान खान साहब ने वो कैसे कर दिया, फलाना कैसे कर दिया। आजकल वो बल्दिया के ठेकेदार बन गए बल्दिया के इलेक्शन कराने के लिए। अरे भाई
تم کو خود ہٹ جانا چاہیے کہ میرے جو بھی فیصلے ہوں گے وہ لوگ جو ہے وہ اس کو سچ نہیں مانیں گے، وہ سمجھیں گے کہ اس میں جو ہے ان کی اپنی اناد شامل ہے۔ ایک تو ہونا چاہیے کہ بھائی یہ کوئی بھی غیر کسی سے ملا جلا نہیں ہے، جو بھی جج ہے اس نے اپنی مرضی سے فیصلے کیے ہیں۔ آپ جناب چاہے اب آپ لے لیں کہ وہ انہوں نے یہ کام کیوں کیا، پرائم منسٹر نے یہ کیوں کیا، پرائم منسٹر یہ کیسے کر سکتے ہیں، پرائم منسٹر کو ایسے کرنا چاہیے۔ بھائی انتظامی معاملات میں اگر ہر چیز میں عدالت گھسے گی تو انتظامی معاملات کہاں پہ جا کے ٹھہریں گے؟ کوئی اس کا کوئی اینڈ ہے نہیں ہے۔ بہرحال ابھی تو انہوں نے جو ہے وہ بلدیاتی الیکشن کے سلسلے میں انہوں نے تو یہ کہا ہے کہ لیکن عمران خان کو وہ نوٹس بھیجتے رہتے ہیں کہ وہ بلدیاتی الیکشن کے اندر جو ہے مجھے حکومت کی کوئی مطلب انٹرسٹ نظر نہیں آ رہی اور وہ نہیں ہو رہا۔ ارے بھائی ابھی کھڑا تو ہونے دو بھائی ملک کو، تم کو تمہارے اپنی ڈرامے بازیوں سے فرصت نہیں ہے۔ اور اس میں سب سے زیادہ جو بدنیتی شامل ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ کی ہے۔ وہ آدمی اس قابل نہیں ہے کہ اس کو جج کی کرسی پہ اٹھایا جائے، اور یہ بہت ظلم ہو رہا ہے پاکستان کے قانون کے ساتھ، یہ بہت ظلم ہے، اور یہ آئندہ آنے والی نسلوں تک یہ پرابلم چلے گی، کیونکہ اب تو کرمنلی کرپٹ ہی جج بنیں گے آگے جا کر کے۔ سارے وکیلوں کو آپ دیکھ لیجئے، بار کونسل کے لوگ، بار کونسل میں کیا ہوتا ہے؟ بار کونسل والے جو ہیں وہ کیا، اب آپ دیکھیں نا کہ وہ اسلام آباد میں لگائے گئے ہیں بابر ستار، جو کہ مطلب 100% نواز شریف کے فیور کا آدمی ہے۔ اب ایسے جب جج بنیں گے تو اس کرسی کی، عدالت کی ایک دن آئے گا، پھر تو ریولیوشن آتے ہیں، پھر ریولیوشن آئیں گے۔ یہ افتخار چودھری کاڑے کے جتنے بھی لگائے ہوئے جج ہیں ان کے اوپر تو ویسے بھی میرا کوئی بھروسہ نہیں ہے، لیکن یہ آدمی تو بخس سے بھرا ہوا ہے۔ یہ آدمی، اس نے ISI کو رگڑنے کا پلان بنایا ہوا، اس نے عمران خان کو رگڑنے کا پلان بنایا ہے، اس نے تمام انتظامیہ کو رگڑنے کا پلان، اس کے پاس کام ہی کچھ نہیں ہے۔ اس آدمی کی اپنی تو کوئی عزت نہیں ہے، اس نے جو ہے جج کی کرسی کو استعمال کیا۔ اور بھائی اگر تمہیں واقعی سیاست میں آنا ہے تم جج کو ایز اے جج ریزائن کرو اور آؤ مقابلے پہ، تمہارا دیکھ لیتے ہیں تمہارے اندر کتنا عوام تمہارے ساتھ ہو، کتنی تمہاری پاور ہے۔ اب یہ تو بالکل اس میں زیادتی کری گئی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر سب کو آواز اٹھانی چاہیے۔ میں اپنے تمام فالوور سے بولوں گا کہ اس کے اوپر بات چیت کی جائے، ان کو جو ہے اس چیز کو ہائی لائٹ کیا جائے۔ یہ جب تک جج کی کرسی پہ نہیں بیٹھے، جب تک کہ یہ جوڈیشل کونسل سے کلیئر نہ ہو جائے، جب تک یہ کلیئر نہیں ہوگا، اس کی ججمنٹ اور اس کے فیصلے جو اور اس کے ریمارکس جو ہیں وہ اس کی ایسی کی تیسی، بالکل یہ جو ہے میں اس کو جج نہیں مانتا۔ جہاں اگر یہ کلیئر ہو جائے تو پھر میرے سر آنکھوں پہ، اور یہ مطلب پورے دنیا کو جو ہے اس کو تسلیم کرنا پڑے گا کہ بھائی ہاں یہ صحیح ہے۔ ابھی آپ کا مقدمہ چل رہا ہے، آپ کیسے یہ جج بن سکتے ہیں، جج کی کرسی پہ بیٹھ سکتے ہیں؟ آپ اپنے آپ کو کلیئر کریں۔ اگر یہ غیرت مند ہوتے ہیں تو یہ خود کہتے کہ نہیں مجھے ابھی نہیں بیٹھنا چاہیے۔ پتہ نہیں کیا قانون ہے پاکستان کے اندر، کیا سسٹم ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا۔ اگر آپ جو ہے ایک پولیس والے کو سسپینڈ کر دیتے ہیں کہ بھائی اس کے بھائی پرابلم ہے، وہ سسپینڈ ہو گیا، وہ وہاں تھانے میں نہیں بیٹھ سکتا۔ وہ کوئی پلیئر ہے سسپینڈ ہوتا ہے، وہ کھیل نہیں سکتا۔ کوئی وہ منسٹر ہے، وہ نیب چلا گیا، نیب نے اس کو اریسٹ کر لیا، وہ اس دوران فارغ اپنی منسٹری شپ سے۔ یہ کون سا سسٹم ہے کہ جب کوئی جج جو ہے وہ اس سے سوال پوچھے گئے ہوئے ہیں، وہ ملزم ہے ایک طریقے سے، اور وہ جناب جج کی کرسی پہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ تو پھر سب سے بدلہ لیں گے۔ میرے لیے یہ بہت تکلیف دہ چیز ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان پہ اور پاکستان کے قانون پہ رحم کرے۔ یہ ایک ایسی انوکھی مثال ہے جس کو آپ کہیں بھی نہیں پائیں گے۔ میرے اجازت چاہتا ہوں میں، مجھے بہت اس وقت یہ شدید خطرناک کھیل ہو رہا ہے کہ اس سے اللہ تعالیٰ جو ہے پاکستان کے نظام کو بچا کے رکھے۔ چلیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔